अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक तुहानू सलामत रखे। हाजिर थी गए दोस्तों की खिदमत अज एक वीडियो के नाल। जी दोस्तों, ॾिठो सी कि 2 दिहाड़े पहले थाना गदई के एक पुलिस मुकाबला थी है, जिंदे एक बंदा नईम नां दा वल्द अब्दुल्ला फौत थी गई है, तो एक अरशद वल्द आज़म ये जख्मी थी गई है। हुण इत्थां जिहड़ा पुलिस वालों का मौक़िफ़ है वो मैं थोड़ा दसावां चाह। पुलिस वाले ये आखदे कि असां नाके दे उत्ते खड़ोतियासीं राती, ये 3 मोटरसाइकिलों ते 6 बंदे एन असां इन्हां को रोका, इन्हां सारे दे उत्ते सीधी फायरिंग कर दी है, भी असां जवाबी फायरिंग की है। उस तो बाद भाई जिहड़ा बंदा नईम जख्मी थी है, ये अपने साथियों की फायरिंग नाल हलाक थी है, सारी फायरिंग नाल नहीं थिया। असां भाई जिहड़ा 2 बंदे जख्मी हैं ये असां गिरफ्तार कर गए दिन, तो एक बंदा फरार थी गए। 2 मोटरसाइकिल इन्हां कोल बरामद हैं, जिंदे एक मोटरसाइकिल वो आखदे कि चोरी दा आई, डकैती दा आई, तो एक मोटरसाइकिल इन्हां दा अपना है, तो असला भी इन्हां कोल बरामद थी है। ये मौक़िफ़ है पुलिस वालों का। उस तो बाद जिहड़ा मौक़िफ़ है वरसा दा, वरसा आखदे कि साकू जिस टाइम पता लगा तो असां नईम दा जिहड़ा वालिद है इस बयान दिता कि असां जिहड़े आए उस वेले इन्हां कोई तो गिन के कोन है। हुण नईम दा जिहड़ा वालिद है अब्दुल्ला, उसका ये बयान है कि सारे जिहड़ा मेरा बेटा है ये रक्षा चलांदा है, जिहदी उम्र है 28 तो 30 साल, शादीशुदा ही, अजें दी औलाद कौन है। देखो कितना शेर जवान है लगा गई। उस तो बाद बिया जड़ा है अरशद नाम का बंदा वल्द आज़म, वो जख्मी है, उस अपना बयान भी दिता है। हुण उनके बयान के मुताबिक, अरशद के बयान के मुताबिक भी असां एक दोस्त की शादी ते वेंदे पे से, ये अरशद भी रक्षा चलांदा तो वो भी रक्षा चलांदा, मजदूरी करने है भाई। अस शादी ते वेंदे पे से, अगू डिठा से पुलिस वाले एक वर्दी चाहिए तो बाकी सिविल कपड़ा चाहिए। पिछा को नहीं पता भाई पुलिस वाले ने कौन है कौन नहीं। अस डर गए हैं। अस उत मोटरसाइकिल वापस मोड़न जेड़े ले तो पुलिस वाला सारे उत्ते फायरिंग कर दी। अस जख्मी थी के ढह गए हैं। पुलिस वाला असा को तू चाया नहीं, ये दस्ती थाने ते हैं, इतना अपनी वर्दियाँ पातियाँ ने, वर्दियाँ पा के ये तकरीबन घंटे तो बाद वला उतना पहुँचे। उस टाइम तक खून ज़्यादा बह गया है, नईम जड़ा है वो फौत थी गया है, बिया जख्मी है। पुलिस वाला कैसे 2 जख्मी हैं, रखिन है अस्पताल, नईम मर गए थे, दूजा अरशद जख्मी है। अरशद की हालत हुण बहुत ज़्यादा सीरियस है, वो कोमे च लगा गया। ये नहायत ही एक अफसोसनाक वाक़या है। हुण गल ये है कि जिहड़ा कोई भी अपना जराइम पेशा बंदा पुलिस मुकाबले मरदा है तो वरसा तो अलावा भी कोई भी नहीं वहदा। इतना पूरा शहर उन्हां दा है, पूरा शहर है भाई सारे जनाब बंदे को जना पुलिस वाला मार छोड़ा है। ये वरसा इसको मने दे ही नहीं, क्योंकि वरसा आदन के इन्हां दे उत्ते अज तक कोई FIR को नहीं, कोई चोरी दी, डकैती दी, हत्या के लड़ाई दी FIR ही को नहीं। अगर कोई सबूत है पुलिस वालों को इन्हां दा जराइम पेशा होवन दा तो साकू वो सबूत तो कम दिता वञे ना। पुलिस वाला कोई सबूत अजें पेश
نہیں کیتا۔ ہوں جڑا بندہ زخمی پہ ارشد جڑا اس ٹائم کومے چ ہے، ہوں اس دا والد آتا ہے کہ سارے نال بہت بڑا ظلم تھی ہے، اساں تو سارے بچوں کو گولیاں لگ گئی، اساں تو وقتی خاموش تھی گیا تھے، لیکن پولیس والا ایک تو جیلی مقابلہ کیتا۔ اس تو علاوہ بھی میرے بیٹے دے اتتے جڑا یہ نعیم فوت تھی ہے، 302 دی FIR بھی نعیم دی اسے ارشد دے اتتے دیتی نے، پولیس مقابلے دی بھی ارشد دے اتتے دیتی نے، باقی پتہ نہیں ڈکیتی نے کتنیاں وہ مزید دے سن۔ ہوں انہاں دا موقف یہ ایک جڑا بندہ آدن بہتری دا فرار تھی گیا، اس دا والد بھی بہت پریشان آئی، وہ آدھے ساکو تے یہی پتہ کونی سارا بیٹا گیا کھنتے ہے، پولیس والے نہیں دسائیں دے سارا بیٹا کھنتے گئے، ہسپتال چی کونی، تھانے تی کونی، وہ بھی بڑا پریشان ہے۔ یقین کرو کہ یہ انتہائی ایک افسوسناک واقعہ ہے جیڑا اس ٹائم سوشل میڈیا دے اتے کوئی بندہ اس کو اصل پولیس مقابلہ منن واسطے تیار ہی کو نہیں۔ ہر بندہ آتا ہے کہ یہ جیلی پولیس مقابلہ تھی ہے، یہ اوریجنل پولیس مقابلہ نہیں، اس کو کوئی بھی پولیس مقابلہ تسلیم نہیں کرے گا۔ ساری DPO سید علی صاحب کو گزارش ہے کہ اس واقعے دی مکمل تحقیقات کیتی ونجے، اندے وچ کون قصوروار ہے، جڑا قصوروار ہے اس کو سزا ملنی چاہیے ہے۔ DPO صاحب اگر تساں انفارمیشن گنو تھوڑے اپنے ذرائع ہیں تو امید ہے تو کو اپنے ذرائع بھی دس دے سن کہ پولیس مقابلہ مشکوک ہے۔ ہوں کتنے پولیس والا موٹر سائیکل ہی برآمد کیتے ہیں، سارا کچھ کیتا ہے، ایک اچھی کارکردگی دکھائیں پین، تو ہوں یہ جڑا مسئلہ بن گیا یہ پولیس والا دے ایک دھب ہے۔ ساری DPO صاحب کو گزارش ہے کہ یہ مکمل تحقیقات کیتی ونجے، قصوروار کو سامنے گھن کے آیا ونجے کہ آیا کہ کون قصوروار ہے، یہ قصوروار لازمی سامنے آنا چاہیے۔ یہ پرائیویٹ کار دے اتے سول کپڑا دے وچ وہ بھی رات 9:30 دا ٹائم، کوئی ایڈی چروک نہیں بہوں رات گئے دا واقعہ نہیں، 9:30 بجے دا وقوع ہے، 9:30 بجے جڑا ہے یہ سارا نظام تھی ہے۔ کوئی بھی اس پولیس مقابلہ اس کو تسلیم نہیں پیا کریں دا، اس تو علاوہ اگے بھی ایک دو واقعی یہ جہاں تھی چکے، تو اگر انہاں کو انصاف نہ ملا، ہوں جڑے رکشا ڈرائیور ہے اگر یہ کو انصاف نہ ملا، FIR تھی گئی، ہوں اگر یہ قانون شکن بن ونجے تو اندے وچ کہندا قصور ہے۔ صاحب ظاہر جڑے جوانہ دے تے یہ جہاں FIR تھیندیاں اشتہاری تھی ویندن، قانون کو باغی تھی ویندن، قانون کو پیچھے منیندے بھی نہیں، کیونکہ قانون انہاں نال غلط کیتی کھڑوتا ہوندا ہے، قانون کو نہیں منیندے، پہاڑ تے لگے ویسن، جرائم پیشہ لوگاں نال رل ویسن، کئی مثالاں تھوڑے سامنے ہیں۔ اس تو بعد یہ جرائم دی دنیا چ لگے ویندن، جڑا کہ ایک بہت بڑا ظلم ہے، نا انصافی ہے۔ متعلقہ ادارہ کو ساری گزارش ہے، وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کو بھی ساری گزارش ہے کہ اس واقعے دی مکمل تحقیقات کیتی ونجے، جڑا قصوروار ہے اس کو سامنے لایا ونجے، اس جڑی سزا ہے اس کو ملنی چاہیے ہے۔ اگر یہ جرائم پیشہ ہیں تو انہاں دا ریکارڈ سامنے آنا چاہیے، کوئی ثبوت سامنے آنا چاہیے۔ اگر انہاں دا کوئی ثبوت کو نہیں ہے، انوسینٹ ہیں، تو پولیس والا کو معذرت کرنی چاہیے۔ DPO صاحب کو ساری گزارش ہے کہ انشاءاللہ بہت اچھے آدمی ہیں DPO صاحب سید علی صاحب، انشاءاللہ وہ دی مکمل تحقیقات کرے سن، جڑے بھی حقائق ہیں انشاءاللہ وہ جلد ہی عوام دے سامنے آوے سن۔ جی دوستو، یہ اج دا ایک سانحہ ہے، ویڈیو ہے جڑی میں تنہاں شیئر کیتی ہے، کل وقت مل سے انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت
رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔